معاملہ نہیں ہے کہ ہم صحابہ کو نہیں مانتے، ہم صحابہ کو مانتے ہیں، لیکن ہم ہر کسی کو صحابی نہیں مانتے. ہم صحابہ کو مانتے ہیں لیکن ہم ہر کسی کو صحابی نہیں مانتے. ایذان گرامی، آئیے ذرا دوبارہ غور کیجئے گا. ایذان گرامی، میں خود اپنا عقیدہ پیش کر رہا ہوں، آپ یہ تعجب کریں گے میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں اپنا عقیدہ پیش کر رہا ہوں. میں اپنے آپ کو صحابہ کے قدموں کی خاک بھی نہیں سمجھتا، لیکن ایک شرط ہے کہ جناب فاطمہ ان سے راضی ہوں. اگر جناب فاطمہ ان سے راضی ہوں تو میں اپنے آپ کو ان کے قدموں کی خاک نہیں سمجھتا، لیکن اگر جناب فاطمہ ان سے راضی نہ ہوں تو میں انہیں اپنے قدموں کی خاک نہیں سمجھتا.